ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. ناظرين، آج سورة الفاتحة کی آیت نمبر دو، اس کا ترجمہ اور اس کی وضاحت اور اس کی تفسیر آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہے ہیں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے اس یوٹیوب اقامت دین چینل کو سبسکرائب فرمائیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. یقیناً رب ذوالجلال دین کی بات کو سننے کے اعتبار سے اور آگے پھیلانے کے اعتبار سے ہمیں ڈھیروں ثواب عطا فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. الرحمن الرحیم، الرحمن اور الرحیم یہ دونوں مبالغے کے صیغے ہیں اور یہ دونوں رحمت مصدر سے مشتق ہیں، لیکن رحمان کے اندر جو ہے وہ رحیم کی نسبت مبالغہ زیادہ پایا جاتا ہے، جس طرح کہ ابن جریر کے قول کے مطابق اور دیگر سلف صالحین ان کی تفاسیر کا مطالعہ کرنے کے بعد ہمیں یہ بات واضح محسوس ہوتی ہے اور اس کا پتہ چلتا ہے کہ جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رحمان سے مراد دنیا اور آخرت دونوں میں رحم کرنے والا، اور رحیم سے مراد آخرت میں رحم کرنے والا. تو اس لحاظ سے رحمان کے اندر رحیم کی نسبت سے زیادہ مبالغہ جو کہ ہے وہ پایا جاتا ہے. قرآن مجید قرآن رشید میں اگر ہم اس بات کو جانچنا چاہیں اور اس کی وضاحت کو دیکھنا چاہیں، رب ذوالجلال قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے الرحمن علی العرش استوا، رب ذوالجلال نے استوا کے ساتھ الرحمن کا جو ذکر کیا تاکہ رحمت اس کی تمام مخلوق کو شامل ہو سکے. اور الرحیم کے حوالے سے قرآن مجید برہان رشید میں اس کی وضاحت کچھ اس انداز میں موجود ہے، رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے وَقَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، کہ رب ذوالجلال رحیم ہے مومنین کے لیے. تو گویا جو صفت رحمان ہے اس کے اندر سبھی شامل ہوئے، بت پرست بھی اور ایمان والے بھی، بتوں کی پوجا کرنے والے بھی اور ایک وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والے بھی. تو لفظ رحمان نے دنیا و آخرت کو گھیرا اور رحیم نے مومنین تک اپنی بات کو جو ہے وہ بیان کیا. تو اس مقام پہ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ رحمان کے اندر مبالغہ رحیم کی نسبت زیادہ ہے، کہ ایک دنیا کا جو نظام ہمیں نظر آ رہا ہے اس میں سارے کے سارے انسان جو ہیں وہ وحدہ لا شریک کو سجدہ نہیں کرتے، رب نہیں مانتے، خدا نہیں مانتے، اپنا الہ اور اپنا معبود حقیقی نہیں مانتے، لیکن رب ذوالجلال کی جو نعمتیں ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں. رب ذوالجلال نے سورج کو کبھی حکم نہیں دیا کہ یہ میرا نافرمان ہے تو اس کے گھر میں اور اس کے آنگن میں تیری کرنیں اور تیری روشنی نہیں جانی چاہیے. رب ذوالجلال نے بارش کو یہ کبھی حکم نہیں دیا کہ یہ میرا نافرمان ہے تو اس کے گھر میں اور اس کے کھیت کھلیان میں اور اس کے گلی و کوچہ میں تیری جو بوندیں اور جو تیرے قطرے ہیں وہ نہیں گرنے چاہیے. تو خالق کائنات کی جو نعمتیں ہیں ان سے سارے فائدہ اٹھا رہے ہیں، لیکن ایک فرق واضح ہے کہ کافر اور خدا کے نافرمان کے لیے جو کچھ بھی ہے وہ فقط دنیا ہی ہے، لیکن بندہ مومن کی یہ شان ہے کہ بندہ مومن جب کھاتا ہے، پیتا ہے، کماتا ہے اور دنیاوی معاملات کو جب طے کرتا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھتا ہے
تو اس کا ایک ایک لمحہ رب ذوالجلال کی فرما برداری کی بدولت خدا کی بارگاہ میں نیکی اور اجر و ثواب کا مستحق قرار پاتا ہے۔ لہذا بندہ مومن جو اسلام کے ذریعے داخل ہوا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی نبوت و رسالت اور آپ کی ختم نبوت کے اوپر اس کا ایمان اور عقیدہ رہا، اور زندگی بھر ایمان کے ساتھ اس نے وقت گزارا اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے گیا، تو پھر اس کے لیے رحمان کے ساتھ ساتھ قیامت کے دن صفت رحیمیت کا بھی وہ بندہ جو ہے اپنے رب کی بارگاہ سے فائدہ حاصل کرے گا کہ رب ذوالجلال اس پر رحم فرمائے گا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رحمان میں ہوں، کہ میں نے رحم کو تخلیق کیا، اور جو کوئی بھی صلہ رحمی کسی پر کرتا ہے تو میں رب ذوالجلال بھی صلہ رحمی کرنے والے پر رحم کرتا ہوں، اور جو قطع رحمی کرتا ہے تو میں اسے کاٹ کر رکھ دوں گا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ تعالی سے نہیں مانگتا تو رب ذوالجلال اپنے بندے سے ناراض ہوتا ہے اور اس سے غضبناک ہوتا ہے۔ تو پتا چلا کہ اللہ تعالی کتنا پیار کرتا ہے اور کتنا رحم کرتا ہے اور کتنا شفقتوں اور نوازشات والا معاملہ اپنے بندے کے ساتھ کرتا ہے کہ اگر کوئی خلوص دل کے ساتھ اپنے رب کو ایک مرتبہ پکارے تو رب ذوالجلال متعدد بار اپنے بندے کی پکار کا جواب عطا فرماتا ہے۔ لہذا اللہ تعالی رحمان بھی ہے، رب ذوالجلال رحیم بھی ہے، اور یہاں پہ عقیدہ بھی واضح رہے کہ رب ذوالجلال کے جتنے بھی نام ہیں اور جتنی بھی صفات ہیں وہ سب کی سب ذاتی ہیں، کسی کی دی ہوئی نہیں۔ رب ذوالجلال جب رحم فرماتا ہے، جب رحمانیت اور رحیمیت رب ذوالجلال اپنے بندے کے اوپر فرماتا ہے تو رب ذوالجلال کسی کا پابند نہیں، رب ذوالجلال کسی سے پوچھنے کا جو ہے وہ مجاز نہیں رکھتا کہ رب ذوالجلال کو کوئی پوچھنے والا ہو کہ کس پہ رحم کرنا ہے اور کس پہ کیوں کیا۔ رب ذوالجلال جب بھی رحم کرتا ہے تو اپنے فضل اور اپنی مہربانی اور اپنی ذاتی صفات کے اعتبار سے کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عقیدے کی پختگی بھی عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال کے رحمان اور رحیم ان دونوں صفات سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔